أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستوں. دوستوں آج میں آپ لوگوں سے پھر بہت خوبصورت ویڈیو کو شیئر کر رہا ہوں. یہ ویڈیو جو آپ کو سامنے سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے، یہ اسم یا جبار کا ہے. جو کوئی اس اسم کو 236 مرتبہ صبح و شام پڑھے گا تو اس اسم کی برکت سے کوئی بھی بندہ اس پہ غالب نہیں آ سکے گا. اس اسم کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو دولت اور عزت سے نوازے گا اور لوگوں کی نظر میں معزز بنا دے گا. یہ اسم جو کوئی پڑھے تو کوئی بھی دوسرا بندہ اس پہ غالب نہیں آ سکے گا. یہ اسم اعظم ہے. جو کوئی بھی اسم کے ذریعے دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول فرمائے گا. تو دوستو اس اسم کو پڑھتے رہے صبح و شام. اس ویڈیو کو لائک کرے اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرے. شکریہ.